میرے آقا کی نسبت کے صدقے یہ بشر کیا سے کیا بن گیا، میرے آقا کی نسبت کے صدقے یہ بشر کیا سے کیا بن گیا، میرے آقا کی نسبت کے صدقے یہ بشر کیا سے کیا بن گیا، میرے آقا کی نسبت کے صدقے یہ بشر کیا سے کیا بن گیا ہے، وقت کا کوئی فاروق اعظم، وقت کا کوئی فاروق اعظم، کوئی شیر خدا بن گیا ہے، وقت کا کوئی فاروق اعظم، کوئی شیر خدا بن گیا ہے، میرے آقا کی نسبت کے صدقے یہ بشر کیا سے کیا بن گیا ہے۔ اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے، تاجدار حرم جان ایمان، جب سے دل میں ہمارے ہے تاجدار حرم جان ایمان، جب سے دل میں ہمارے ہے مہمان، تاجدار حرم جان ایمان، جب سے دل میں ہمارے ہے مہمان، تاجدار حرم جان ایمان، جب سے دل میں ہمارے ہے مہمان، ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا، ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا، مثل غار حرا بن گیا ہے، ایسا لگتا ہے یہ دل ہمارا، مثل غار حرا بن گیا ہے۔ اور یہ خوبصورت شعر ملاحظہ فرمائے، علم فقہ ہو تصوف کی دولت، پاک دربار شاہ امم سے، علم فقہ ہو تصوف کی دولت، علم فقہ ہو تصوف کی دولت، پاک دربار شاہ امم سے، علم فقہ ہو تصوف کی دولت، پاک دربار شاہ امم سے، بن گئے ہیں کوئی بو حنیفہ، بن گئے ہیں کوئی بو حنیفہ، کوئی احمد رضا بن گیا ہے، بن گئے ہیں کوئی بو حنیفہ، کوئی احمد رضا بن گیا ہے، وقت کا کوئی فاروق اعظم، کوئی شیر خدا بن گیا ہے۔ اور یہ خوبصورت شعر ملاحظہ فرمائے، جھوم کر آسمان پر خوشی سے، غسل دے کر فرشتے یہ بولے، جھوم کر آسمان پر خوشی سے، غسل دے کر فرشتے یہ بولے،
جھوم کر آسمان پر خوشی سے غسل دے کر فرشتے یہ بولے آج بزم شہادت کا دولہا آج بزم شہادت کا دولہا دیکھیے حنظلہ بن گیا ہے آج بزم شہادت کا دولہا دیکھیے حنظلہ بن گیا ہے وقت کا کوئی فاروق اعظم کوئی مشکل خوشا بن گیا اور یہ حضرت فاطمہ الزہرا کے کردار پر یہ شعر ملاحظہ فرمائے قسم خدا کی یہ شعر بہت ہی پیارا ہے دیکھنے حور جنت سے آئے پارسائی قسم جس کی کھائے دیکھنے حور جنت سے آئے پارسائی قسم جس کی کھائے دیکھنے حور جنت سے آئے پارسائی قسم جس کی کھائے دیکھنے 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 حور جنت سے آئے پارسائی قسم جس کی کھائے فاطمہ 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 کا وہ پیارا دوپٹا عورتوں کی حیا بن گیا ہے فاطمہ کا وہ پیارا دوپٹا مومنوں کی حیا بن گیا ہے فاطمہ کا وہ پیارا دوپٹا بیٹیوں کی حیا بن گیا ہے اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائے عشق نے اپنا جلوہ دکھایا مصطفیٰ سے رضا کو ملایا عشق نے اپنا جلوہ دکھایا مصطفیٰ سے رضا کو ملایا عشق نے عشق نے عشق نے عشق نے عشق نے عشق نے اپنا جلوہ دکھایا مصطفیٰ سے رضا کو ملایا اس لیے ہند میں اعلی حضرت اس لیے ہند میں اعلی حضرت پیار کا سلسلہ بن گیا ہے اس لیے ہند میں اعلی حضرت پیار کا سلسلہ بن گیا ہے کوئی فاروق اعظم بنے ہیں کوئی شیر خدا بن گیا ہے اور یہ شعر مدینے کی زمین کے حوالے سے زمین کتنی ہی بابرکت ہے ملاحظہ فرمائے نسبت مصطفیٰ کی بدولت قدم پاک رسالت کے صدقے نسبت مصطفیٰ کی بدولت قدم پاک رسالت کے صدقے نسبت مصطفیٰ کی بدولت قدم پاک رسالت کے صدقے شہر طیبہ کا ہر ایک ذرہ شہر
है बाग हर हर